ہم اپنے شامی مظلوموں کے لیے دعا کرتے ہیں. پتہ چلا ہے کہ بہت کچھ وہاں ظلم کی آندیاں بڑھ چلی ہیں, آج کل خوب قتل و غارت گری ہو رہی ہے اور شامیوں کو شہید کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے. یا اللہ, پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ملک شام کے مسلمان باشندوں پر رحم فرمائے. آمین. اے اللہ, ملک شام کے عاشقان رسول کی حفاظت فرما, جو بیچارے مظلوم شہید ہیں سب کو بے حساب جنت داخلہ نصیب فرما. یا اللہ, جو زخمی ہیں ان کو روح و صحت کر دے. آمین. ان مسلمانوں پر, عاشقان رسول پر رحم فرما. آمین. دنیا بھر میں جہاں بھی مسلمان ظلم کا نشانہ بن رہے ہیں, اے اللہ سب کی مدد فرما, سب کی مدد. آمین. غیب سے مدد. آمین. مسلمانوں کو ایک اور نیک بنا. آمین یا رب العالمین. آمین. بجاہ النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.